डेंटोनिक टूथपेस्ट के मेहमान क्वीन मैरी कॉलेज तोए 2 तोए 3। 1 पॉइंट आपने स्कोर किया, 1 पॉइंट आपने लूज किया। जी तोए का शेर सुना के आगे जारी करेंगे। तलब को तू न मिलेगा तो और लोग बहुत, किसी तरफ तो ये तूफान भी मोड़ना होगा। यही नहीं कि हमें तोड़ कर गया है कोई, उसे भी खुद को बहुत देर जोड़ना होगा। उसने भेजा न रुका एक और हम, कई रवाना किए उसको नामा हाय याज। युंद ने मुझसे कहा गालिब उधर जाना नहीं, उसको तेरी परवाह नहीं, वो तो बड़ा है याज खा। ये आपकी टीम इधर बैठी है, इनके सर पे हाथ फेर जाएं और जाएं। हर बात उड़ा देते हैं दिलदार हंसी में, क्यों कल्ब की हरकत को वो करते हैं सबूताज। सबूताज। यलीदगी मुझे भा गई, मुझे शेर कहना सिखा गई, तेरी याद की वो हंसी ज़िया ही मुझे मिली ना फ़कत, तेरी याद की वो हंसी ज़िया मेरे दिल को ही न मिली फ़कत। डेंटोनिक के मेहमान क्वीन मैरी कॉलेज तोए, शाबाश, तोए 1। तूफान में जैसे दूर से मंजिल दिखाई दे, मैं उनको सोच लूं। तूफान में जैसे दूर से साहिल दिखाई दे, मैं उनको सोच लूं, मुझे मंजिल दिखाई दे। मुझे मंजिल दिखाई दे। ये नाखुनों खराश में बिगड़ी के क्या कहूँ, एकदम हुआ जो उक़दाए बंदे क़बा से रब। तोए फिर आ गया। क्वीन मैरी कॉलेज तोए 1। ओवर। जी आपने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर आपने 2 पॉइंट स्कोर किए हैं। जी तानज़न है क्यों मेरी बेसरो सामानी पर, एक नज़र डाल ज़रा शहर की वीरानी पर। एक नजर डाल जरा शहर की वीरानी पर। रहते हैं मगन शाम व सहर इश्क बुता में, उस शाख की हसरत को वो करते हैं सबूताज। यलीदगी में मुझको सहारा इन्हीं से था, अब गम नहीं तो बन गए छाले तुम्हारे खत। आप वहाँ ये से नहीं हटते तो वो तो क्यों सबा की ना हो रफ्तार गलत, गुल गलत, गुंचे गलत, खार गलत। एक दरिया है बस अपने रुख पर, कश्तियां आर गलत वार गलत, और वक्त उलट देना बिसाते हस्ती, चाल हम चलते हैं हर बार गलत। और वो भी कुछ जिद पे उतर आए हैं, हम भी कुछ करते हैं गुफ्तार गलत। मुकाबला तमाम हुआ। जनाब नजीब अहमद साहब, जनाब खालिद अहमद साहब और मोहतरमा रक्षंदा नवीद साहिबा, आप तीनों मुश्तरका जो भी फैसला दें। आज जनाब खालिद अहमद साहब आप आके अनाउंस कर दें। मैंने अपने मादर इल्मी को ये एजाज़ दिया है, लेकिन मेरी बेटी ने इसी कॉलेज में पढ़ा है। मेरा एक ताल्लुक आपसे। रिवायत ये है कि जब भी जज फैसला सुनाने आए उन्होंने कोई एक शेर भी अपना खूबसूरत सा सुनाया। एक नात का एक शेर मैं अर्ज कर देता हूँ। अभी मट्टी न खनकी थी, अभी पानी न बरसा था, मगर बज़्म अनासिर में तेरे होने का चर्चा था। ख़वातीन हज़रात, क्वीन मैरी कॉलेज लाहौर और गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के दरमियान बैतबाजी का फ़ाइनल हुआ, और फ़ाइनल के लिए ये ट्रॉफ़ी एमटेक्स प्राइवेट लिमिटेड फैसलाबाद ने भेजी थी, और साथ 1 लाख रुपया कैश भेजा था जीतने वाली टीम के लिए, और रनर्स अप के लिए
جو کہ یقیناً کوئین میری کالج لاہور کی ٹیم ہے. ان کے لیے ڈینٹونک نے 50,000 روپیہ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے بھیجا تھا. تو آج فیصلے کے مطابق گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور پہلے انعام کی اور ٹرافی کی حقدار ہوئی. کوئین میری کالج کی طالبات سائرہ بطول اور رضیہ دین محمد، انہوں نے بھی مقابلہ خوب کیا، لیکن طویب کے پھیر میں آ کے ذہن فوری طور پر ساتھ نہ دے سکا. بہرحال ڈینٹونک ٹوتھ پیسٹ بنانے والوں کی طرف سے جو 50,000 روپیہ کیش بھیجا گیا وہ دونوں طالبات کو مبارک ہو جی. کوئین میری کالج کی دونوں طالبات کے لیے 50,000 روپیہ کیش ہے اور ڈینٹونک ٹوتھ پاؤڈر کی طرف سے، ٹوتھ پیسٹ کی طرف سے پھولوں کا تحفہ بھی ہے. میں چاہوں گا کہ کراچی سے ڈینٹونک ٹوتھ پیسٹ کے مالک جناب SALV خاص طور پر آئے ہیں، تو کیوں نہ وہ خود ہی اپنے ہاتھ سے یہ انعام ان طالبات تک پہنچا دیں. جناب SALV. محمد یونس اور ساتھی اور غلام حسین معین بٹ اور ساتھی، آپ دونوں خاندان مہمان ہیں سپر ایشیا کے. سپر ایشیا اپنا پیغام دیتے ہیں کہ سپر ایشیا گروپ آف انڈسٹریز واشنگ مشین، روم ایئر کولر، واٹر ڈسپینسر، گیزرز، فین، مائکرو ویو اوون، ایئر کنڈیشنرز اور اب SA-70 موٹر سائیکل بنانے والے سپر ایشیا گروپ آف کمپنیز کا پیغام. تھکن کیسی جب سپر ایشیا فین آن ہو، سکون ہو، آرام ہو جب سپر ایشیا فین آن ہو. جی تو آپ سے پہلا سوال ہے سپر ایشیا کی طرف سے، یہ بتائیں کہ مشہور عالم جنرل محمد بن قاسم نے کتنی عمر میں انتقال کیا؟ 21 سال. محمد بن قاسم کا انتقال 21 برس کی عمر میں ہوا. جواب درست ہے صاحب. یہ بارٹر سسٹم کیا ہوتا ہے؟ اشیاء کے بدلے اشیاء کا تبادلہ. بارٹر سسٹم، اس میں نقدی یا کرنسی کا عمل دخل نہیں ہوتا، بلکہ اشیاء کے بدلے میں اشیاء دی جاتی ہیں. ابتدائی زمانوں میں اسی طرح کاروبار حیات چلتا تھا کہ بارٹر سسٹم ہوتا تھا کہ کسان نے گیہوں دے دیا، لوہار نے حل بنا دیا، یوں زندگی چلتی رہتی تھی. جواب درست ہے جی. سپر ایشیا گروپ آف انڈسٹریز کی طرف سے مصر، انڈونیشیا اور پاکستان میں سب سے زیادہ شرح پیدائش کس ملک میں ہے؟ پاکستان. زندہ باد. زندہ باد. لیکن یہ بڑھتی ہوئی آبادی، اس پر بہرحال قوم کو سوچنا چاہیے، کیونکہ آبادی کی شرح بڑھنے کی جو ہے وہ آپ کے وسائل اتنے نہیں ہیں، لہٰذا کسی ایک مقام پر آ کر پھر گڑبڑ ہونا شروع ہو جاتی ہے. جواب آپ کا درست ہے جی. یہ بتائیے کہ سقراط ایک عظیم فلسفی گزرا ہے، اس نے کتنی کتابیں لکھی؟ کسی ایک کتاب کا نام بتا دیں. اس نے کوئی نہیں کتاب لکھی تھی. سقراط نے کوئی کتاب نہیں لکھی؟ کیوں؟ اس کی مرضی. اچھا، صورتحال یہ تھی جی کہ سقراط کا طرز تعلیم یہ تھا کہ وہ مکالمہ کیا کرتا تھا دوستوں سے، معاشرے سے، جہاں بھی کوئی چار ساتھی مل گئے، اور وہ اپنی بات مکالمے کے ذریعے آگے کرتا تھا. اس کے بعد اس کے شاگردوں نے اس کے مکالمات کو کتابی شکل دی. سقراط نے خود کوئی کتاب نہیں لکھی. جواب درست ہے جی. سپر ایشیا گروپ آف انڈسٹریز کی طرف سے یہ بتائیے کہ خلافت راشدہ کا دور
कितने अरसे जारी रहा? जी 150 साल। खिलाफत राशिदा से मेरी मुराद थी जी खलीफा अव्वल, खलीफा दोम,